بسم اللہ الرحمن الرحیم. رات کو سوتے وقت کا ذکر. اللہم بسمک اموت و احیا. اے اللہ، تیرے نام سے ہی مرتا اور زندہ ہوتا ہوں. سو کر اٹھنے کا ذکر. الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور. تمام تعریفات اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں مارنے کے بعد زندہ کیا اور اسی کی طرف اٹھ کر جانا ہے. بیت الخلاء میں جانے کا ذکر. بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ، میں بلا شبہ تیری حفاظت میں آتا ہوں خبیث جنوں اور خبیث جنیوں سے.